Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nazirin wa samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ماہ رمضان کا نصف ہوا چاہتا ہے آج ہم 14 روزہ اختیار کر رہے ہیں یہ برکتوں والا مہینہ رحمتوں والا مہینہ نیکیوں کا مہینہ ہمارے پاس آیا ہوا ہے ہمیں چاہیے ہم اس میں اپنے آپ کو بخشش کا مستحق بنا لیں دعا کیجئے یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا رحمان الدنیا والآخرة ورحیمہما اللہم ربنا اتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار یا اللہ کریم ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما الہ العالمین ہم سب پر اپنی رحمت فرما الہی ہمارے لیے آسانیاں فرما دے الہ العالمین ہمیں ناداروں کی مفلسوں کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرما الہ العالمین حلال کمانے اور پاک طیب غذائیں ہمیں ہمارا نصیب فرما دے الہ العالمین ہمیں کام چوری سے سستی کاہلی سے محفوظ فرما الہی اس وطن کی عالم اسلام کی خیر فرما یا اللہ کریم ہمیں عبادت میں لذت عطا فرما الہی ہمارے ظاہر و باطن کو اچھا کر دے الہ العالمین ہمیں اپنا اچھا بندہ بنا لے الہی ہم کو نور عطا فرما خیر عطا فرما ہم سب کو شفا عطا فرما الہی تمام لوگوں کی جائز حاجات کو پورا فرما یا اللہ کریم تیری بارگاہ میں التجا کرتے ہیں دنیا و آخرت میں ہمیں عذاب سے عتاب سے بچا لے وصلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین اللہ